14 अगस्त 1947। ये रेडियो पाकिस्तान लाहौर है। आप सब आजाद हैं अपने मंदिरों में जाने के लिए। आप सब आजाद हैं। हर साल जब 14 अगस्त आती है तो हम सब अपने घरों पर झंडे लगाते हैं, नेशनल सॉन्ग सुनते हैं और एक अलग ही लेवल का जज्बा फील करते हैं, और बच्चे बाजे भी बजाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी अकेले में बैठकर ये सोचा है कि जिस आज़ादी का जश्न हम हर साल मनाते हैं, उस 14 अगस्त 1947 की रात को असल में हुआ क्या था? क्या हमें सच में वो सब पता है जो हमारे बुज़ुर्गों ने सहा? लोग कहते हैं कि ये पार्टीशन सिर्फ ज़मीन पर एक लाइन खींचना था, लेकिन दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ कि इस आज़ादी के पीछे ब्रिटिश एम्पायर की वो खुफिया सियासत, लॉर्ड माउंटबेटन की एक ऐसी अचानक चालाकी और रेड क्लिफ लाइन का वो तारीखी धोखा था जिसने रातों रात लाखों ख़ानदानों को हमेशा के लिए तबाह कर दिया। आप चाहे इस मुल्क के हालात से खुश हों या परेशान, लेकिन एक पाकिस्तानी होने के नाते ये वो हिस्ट्री है जो हम सबको पता होनी चाहिए। दोस्तों, वीडियो लंबी ज़रूर है, लेकिन आज मैं और आप मिलकर 14 अगस्त के असली सच को देखेंगे जो अक्सर तारीख के पन्नों में छुप जाता है। तो चलिए इस हकीकत को मिलकर समझते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले उस दौर के माहौल को समझते हैं जहाँ से ये सब शुरू हुआ। वर्ल्ड वॉर 2 अभी ख़त्म ही हुई थी और इस जंग ने ब्रिटिश एम्पायर की कमर तोड़ कर रख दी थी। अंग्रेज़ों के पास न इतना पैसा बचा था कि वो इतने बड़े सब कॉन्टिनेंट को मज़ीद संभाल सकें, और ना ही उनकी फ़ौज में अब इतना दम था कि वो लोगों के गुस्से को रोक सकें। उन्हें समझ आ चुका था कि अब यहाँ से निकलना ही आखिरी रास्ता है। शुरू में ब्रिटिश पार्लियामेंट ने ये फैसला किया था कि वो जून 1948 को हिंदुस्तान छोड़ कर जाएंगे, मतलब उनके पास पूरा एक साल से ज़्यादा का वक्त था ताकि दोनों मुल्कों के एसेट्स, फ़ौज और सबसे ज़रूरी बॉर्डर की लाइंस को आराम से और तरीके से डिवाइड किया जा सके। लेकिन फिर अचानक ऐसी क्या आफत आई कि नए वॉइस रॉय माउंटबेटन ने आते ही पूरा प्लान बदल दिया। उन्होंने जून 1948 तक का वेट करने के बजाय एक ही झटके में आज़ादी की डेट को 10 महीने पहले शिफ्ट करके 15 अगस्त 1947 कर दिया। यहाँ आप खुद थोड़ा ठहर कर सोचें। एक पूरे कॉन्टिनेंट को 2 टुकड़ों में बांटने के लिए, करोड़ों लोगों की तकदीर का फैसला करने के लिए उनके पास सिर्फ 72 दिन बचे थे। जहाँ एक छोटा सा घर बनवाने में महीने लग जाते हैं, वहाँ दुनिया के सबसे बड़े पार्टीशन के लिए उन्होंने सिर्फ 2 महीने दिए। वैसे अंग्रेज़ों ने यह जल्दबाजी हमारी भलाई के लिए नहीं की थी। उन्हें नज़र आ रहा था कि हिंदू, मुस्लिम और सिखों के दरमियान आपस का गुस्सा और फसादात रोज़ बढ़ रहे हैं। माउंटबेटन जानता था कि अगर वो जून 1948 तक रुके तो पूरा मुल्क एक ऐसी सिविल वॉर में चला जाएगा जहां अंग्रेज़ों की अपनी जान और उनकी इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। इसलिए उन्होंने अपना पीछा छुड़ाने के लिए, अपनी जान बचाकर भागने के लिए ये 72 दिन का सख्त फैसला लिया, चाहे इसके बाद आम आवाम की ज़िंदगी तबाह ही क्यों ना हो जाए। अब आते हैं उस बात पर जो आपको हैरान भी करेगी और अफसोस भी दिलाएगी। बॉर्डर की लाइंस खींचना कोई आम काम नहीं था, लेकिन अंग्रेज़ों ने इस अहम काम के लिए एक ऐसे बंदे को लंदन से बुलाया जिसका नाम रेड क्लिफ था। रेड क्लिफ एक ब्रिटिश लॉयर था जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी हिंदुस्तान के नक्शे को देखा तक नहीं था। वो पहले कभी हिंदुस्तान भी नहीं आया था। उसे यहाँ के जियोग्राफी, यहाँ के शहर, यहाँ की नदियाँ और सबसे ज़रूरी यहाँ के लोगों की नफ़रत, प्यार और कल्चर की ज़ीरो नॉलेज थी। अंग्रेज़ों ने जानबूझकर एक ऐसा एक्सपीरियंस्ड बंदे को चुना ताकि वो बिल्कुल नेचुरल रहे और उनके अपना सरदर्द ख़त्म हो सके। रेड क्लिफ को दिल्ली में एक कमरे में बंद कर दिया गया। उसके सामने सिर्फ पुराना डाटा, आउटडेटेड डॉक्यूमेंट्स और नक्शे रख दिए गए। आप खुद सोचो, जहाँ हर गांव और हर ज़िले में मुसलमान, सिख और हिंदू एक साथ रहते थे, वहाँ ज़मीन पर जाकर सर्वे किए बिना सिर्फ कागज़ों को देखकर फ़ैसला करना कितना बड़ा जुल्म था। रेड क्लिफ को इस अहम तरीन काम के लिए लगभग 36 दिन दिए गए। उसने इसी छोटे से कमरे में बैठकर पंजाब और बंगाल जैसे अहम और बड़े सूबों के बीच में से पेन से लाइन खींच दी।
وہ لائن کسی کاغذ پر کھینچی گئی عام لائن نہیں تھی، وہ لاکھوں خاندانوں کے بیچ میں، ان کے گھروں، ان کے کھیتوں اور ان کے دلوں کے بیچ میں کھینچی گئی موت کی دیوار تھی۔ ریڈ کلف کو اندر سے خود اس بات کا احساس تھا کہ اس نے کتنا بڑا تباہ کن فیصلہ کیا ہے۔ اسے پتا تھا کہ جب یہ نقشہ دنیا کے سامنے آئے گا تو کتنا خون بہے گا، اس لیے اس نے 12 اگست کو اپنا کام مکمل کیا اور آزادی کے 2 دن بعد 17 اگست کو چپ چاپ لنڈن واپس بھاگ گیا، حتیٰ کہ اس نے اس کام کے لیے ملنے والی اپنی فیس بھی لینے سے منع کر دیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اس کے اس پین کے ایک جھٹکے نے کتنے معصوم لوگوں کی زندگی تباہ کر دی ہے۔ اب آتے ہیں اس تاریخی دھوکے پر جس کا خامیازہ دونوں ملک آج تک بھگت رہے ہیں۔ پلان کے مطابق ریڈ کلف لائن یعنی باؤنڈری کمیشن کا فیصلہ 14 اگست سے پہلے اناؤنس ہونا چاہیے تھا، تاکہ دونوں طرف کے لوگوں کو پتہ ہو کہ ان کا ملک کون سا ہے۔ ریڈ کلف نے اپنا کام 12 اگست کو ہی مکمل کر کے وائس رائل لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے حوالے کر دیا تھا، لیکن ماؤنٹ بیٹن نے اس فیصلے کو 17 اگست تک یعنی آزادی کے 3 دن بعد تک چھپا کر رکھا۔ اب آپ سوچیں گے کہ ایسا کیوں کیا گیا؟ وجہ بالکل صاف ہے۔ ماؤنٹ بیٹن جانتا تھا کہ ریڈ کلف لائن کے تحت جو بارڈر بن رہا ہے اس سے دونوں طرف ایسی آگ بھڑکے گی جس کو سنبھالنا کسی کے بس کا کام نہیں ہوگا۔ اگر فیصلہ 14 اگست سے پہلے اناؤنس ہو جاتا تو آزادی کے جشن کے دوران انگریزوں پر بھی حملے ہو سکتے تھے اور برٹش امپائر کی عزت مٹی میں مل سکتی تھی۔ اس لیے انہوں نے اپنا پیچھا چھڑانے کے لیے 14 اور 15 اگست کو آزادی کا اعلان تو ہونے دیا، لیکن عام عوام کو آزادی کے دن یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کس ملک کے شہری ہیں۔ مسلمان سمجھ رہے تھے کہ وہ پاکستان میں ہیں، اور ہندو اور سکھ سمجھ رہے تھے کہ وہ انڈیا میں ہیں، اور یہاں پر شروع ہوتی ہے سب سے بڑی خفیہ سیاست۔ گرداسپور کا معاملہ باؤنڈری کمیشن کے اپنے رولز کے مطابق جن علاقوں میں مسلمانوں کی اکثریت تھی وہ پاکستان کو ملنے تھے۔ گرداسپور کے 2 اہم تحصیل فیروز پور اور زیرہ کے علاقے مسلم میجورٹی تھے، اور انیشیل میپس اور سکیچز میں یہ پاکستان کے ساتھ جڑتے نظر آ رہے تھے، لیکن آخری وقت میں سیاست اور خفیہ دباؤ کے تحت بارڈر کو بدلا گیا اور گرداسپور کا راستہ انڈیا کو دے دیا گیا۔ یہ صرف زمین کا ایک ٹکڑا نہیں تھا دوستوں، گرداسپور ہی وہ واحد زمینی راستہ ہے جو انڈیا کو جموں اینڈ کشمیر سے جوڑتا تھا۔ اگر گرداسپور پاکستان کو ملتا تو انڈیا کے پاس کشمیر میں داخل ہونے کا کوئی زمینی راستہ بچتا ہی نہیں۔ اس ایک فیصلے نے نہ صرف کشمیر کا مسئلہ پیدا کیا بلکہ سب کانٹیننٹ کے 2 بڑے ملکوں کو ہمیشہ کے لیے ایک ایسی نفرت اور جنگ کے راستے پر ڈال دیا جو آج 79 سال بعد بھی ختم نہیں ہوا۔ پھر آیا 13 اور 14 اگست 1947 کی درمیانی رات کا وہ تاریخی اور یادگار لمحہ۔ رات کے ایگزیکٹ 12 بجے لاہور کے ریڈیو اسٹوڈیو سے مصطفیٰ علی حمدانی کی آواز پورے خطے میں گونجی۔ 14 اگست 1947 یہ ریڈیو پاکستان لاہور ہے، آپ کو پاکستان مبارک۔ ایک طرف پورے ملک میں آزادی کی خوشی تھی، شکرانے کے نفل ادا کیے جا رہے تھے اور ایک نئے اسلامی ملک کے بننے کا جشن منایا جا رہا تھا، لیکن دوستوں اس آزادی کی چمک کے پیچھے دنیا کی تاریخ کی سب سے بڑی اور دردناک ہجرت شروع ہو چکی تھی۔ ایسے لاکھوں لوگ تھے جنہیں آزادی کی رات یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کا گھر اب کس ملک میں آتا ہے۔ پھر 17 اگست کو ریڈ کلف لائن کی اناؤنسمنٹ ہوتے ہی آگ اور خون کا وہ کھیل شروع ہوا جس کی مثال ہمارے باپ دادا بھی دیتے آئے ہیں۔ 1,50,00,000 سے زیادہ لوگ راتوں رات اپنا سب کچھ چھوڑ کر نکل پڑے۔ ان کے پیچھے ان کے سالوں پرانے گھر، ان کی زمینیں اور ان کے کاروبار اور ان کی صدیوں پرانی یادیں چھوٹ چکی تھیں۔ لوگ پیدل قافلوں میں، بیل گاڑیوں پر اور اوور کراؤڈڈ ٹرینوں میں اپنے نئے ملک کی طرف روانہ ہوئے۔ جب ہم ان ٹرینوں اور قافلوں کی کہانیاں سنتے ہیں تو دل کانپ اٹھتا ہے۔ بارڈر کے دونوں طرف ایسی نفرت بھڑکی کہ پوری کی پوری ٹرینیں لاشوں سے بھر کر بارڈر پر پہنچتی تھیں۔ کتنے ہی معصوم بچے اپنی ماؤں کی گود میں اور کتنے ہی مرد اور خواتین اپنے خاندان کے سامنے شہید ہو گئے۔ جو لوگ بچ کر باؤنڈری کراس کر رہے تھے ان کے پاس پہننے کے کپڑوں کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ انہیں یہ پتہ نہیں تھا کہ اگلی رات وہ کہاں گزاریں گے
اور ان کا اگلا ٹھکانہ کیا ہوگا، لیکن اس پورے درد اور تباہی کے باوجود ان کے چہروں پر ایک عجیب سا سکون تھا۔ دکھ اپنا سب کچھ کھونے کا تھا، لیکن ایک امید یہ تھی کہ وہ اپنے آزاد ملک، اپنے پاکستان جا رہے ہیں۔ یہ کوئی عام ہجرت نہیں تھی دوستوں، یہ وہ عظیم قربانی تھی جو ہمارے بزرگوں نے اس مٹی کی بنیاد کو مضبوط کرنے کے لیے دی تھی۔ تو دوستوں، 14 اگست صرف ایک چھٹی کا دن، گاڑیوں پر باجے بجانے یا جھنڈے لے کر روڈ پر نکلنے کا نام نہیں ہے۔ یہ وہ تاریخی دن ہے جو ہمیں یاد دلاتا ہے کہ یہ ملک کسی نے ہمیں گفٹ میں نہیں دیا۔ اس کی ہر ایک انچ زمین کے پیچھے ہمارے بزرگوں کا خون اور دنیا کی سب سے بڑی قربانی شامل ہے۔ آج حالات چاہے جتنے بھی مشکل ہوں، سیاست چاہے کتنی بھی خراب ہو، لیکن اس ملک کی بنیاد ان لوگوں کے خواب پر رکھی گئی تھی جو ایک آزاد اور باعزت زندگی جینا چاہتے تھے۔ دوستوں، یہاں حکومتیں تو آتی جاتی رہیں گی، لیکن اس ملک کی اصلی تقدیر اور اس کی اصلی پہچان آپ ہیں۔ اللہ حافظ۔